बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ब्रेकिंग न्यूज है, आखिरकार बड़ी मुलाकात हो गई है। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गौहर खान की आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात। तवील नशिस्त की तफसीलात बैरिस्टर गौहर खान ही बता सकते हैं। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर की मुलाकात हो रही है, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की मुलाकात हो रही है। किससे? मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात हो रही है और यह तवील नशिस्त है। अब इस बारे में कहा जा रहा है जी तफसीलात गौहर खान ही बता सकते हैं। और खबर कौन दे रहा है? हैदर शिराजी साहब। ये पॉलिटिकल कॉरेस्पॉन्डेंट हैं जियो न्यूज के। हैदर शिराजी बड़े जबरदस्त सहाफी हैं और कोई एक खबर भी, यानी हमने जो पता करवाया अपने जराए से, कोई एक खबर ऐसी नहीं है कि जिसके बारे में कहा जाए कि जी ये गलत निकली या बाउंस जिसको कहते हैं हो जाना या गलत खबर आ जाना। तो हैदर शिराजी वो सहाफी है, वो रिपोर्टर है, वो कॉरेस्पॉन्डेंट जियो न्यूज का, जिसकी अब तक सभी खबरें जो हैं वो दुरुस्त साबित हुई हैं। तो वो ये कह रहे हैं और ट्वीट कर रहे हैं, एक्स पर पोस्ट कर रहे हैं। वो ट्विटर जो पाकिस्तान में बैन है बहरहाल, लेकिन सभी ये इसको इस्तेमाल करते हैं, वजीर आजम से लेकर सभी। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गौहर खान की आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात। तवील नशिस्त की तफसीलात बैरिस्टर गौहर खान बता सकते हैं। ये बहुत अहम मुलाकात है, बहुत अहम खबर है। और अगर हम ये कहें कि ये बहुत कोई अचानक हो गया है, नहीं, हमने गुज़श्ता दिनों में जो वीडियोस बनाई है उनमें आपको इशारा दिया था, इस तरह की बात की थी कि आपको आने वाले दिनों में एक बड़ी डेवलपमेंट मिल सकती है और इशारे इसके बड़े वाज़ेह थे। अभी आप देखिए गंडापुर की जो आर्मी चीफ से मुलाकात है वो देखिए ये किस तरह से हुई है, किस माहौल में हुई है। कि गंडापुर हैं, आर्मी चीफ हैं, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हैं, लेकिन वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ नहीं है नून लीग की तरफ से। वजीर दाखिला इस्लामाबाद से गए हैं और मोहसिन नकवी वहां जाते हैं, वहां पर सब बैठते हैं और ब्रीफिंग होती है दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के हवाले से, अमन अमान की सिक्योरिटी सूरत हाल के बारे में। तो इससे पता लग गया, हमने अभी वीडियो आपको देख सकते हैं उसमें जिक्र भी किया कि इससे नजर आ रहा है कि एक तो तस्लीम किया जा रहा है तहरीक इंसाफ को कि उनकी गवर्नमेंट है। ये जो हुकूमत कहती है जी गवर्नर राज फलां, ये तो है ही दहशतगर्द, वो नहीं, एक वर्किंग रिलेशनशिप की तरफ जाया जा रहा है। तहरीक इंसाफ को बतौर पार्टी तस्लीम किया जा रहा है। इसके अलावा और भी चीजें हैं जो जुड़ती हैं, कड़ियां जुड़ती हैं, कड़ियां से कड़ियां मिलती हैं। तो एक अहम शख्सियत एस्टैब्लिशमेंट की, उससे मुलाकात का भी आपको बताएंगे अहवाल कि क्या चीजें सामने आई हैं, क्यों इनको दामादक और टोला कहा गया मौजूदा हुकूमत को, और इनसे एस्टैब्लिशमेंट क्यों तंग आ चुकी है, क्यों अब एस्टैब्लिशमेंट और इमरान खान और तहरीक इंसाफ के दरमियान सीज फायर की बात की गई है और उसके नताइज क्या होंगे, किस तरह मौजूदा हुकूमत का सफाया होना है और जिनको लोगों ने वोट दिए थे उन्होंने आना है, उस पर क्या बात हो रही है। यह है असल बात जिस पर हमने तफसील से खबर शामिल करनी है। आज अडयाला जेल इमरान खान और शेख रशीद के दरमियान अलहदगी में सरगोशियां। इमरान खान और शेख रशीद गर्मजोशी से बगलगीर हुए। 2 दिन बाद 17 जनवरी को अल-कादिर ट्रस्ट केस का फैसला भी मुतवक्के है। अब यह भी बड़ी अहम डेवलपमेंट है कि शेख रशीद से क्या बातें हो रही हैं, क्या कुछ हो रहा है। अब आ जाइए हालिया दिनों की डेवलपमेंट्स पर। एक तो यह बात सामने आई कि आर्मी चीफ और अली बिन गंडापुर का बैठना, कि जी ये एक नजर आ रहा है कि जी ये नहीं कि फौज किसी को एक खास जमात के खिलाफ है या किसी एक जमात के साथ है और नून लीग के लिए जनाब तहरीक इंसाफ को क्रश करना है, ये सब कुछ हो रहा है। नहीं, इस तासुर को खत्म करना है, सबने मिलकर आगे बढ़ना है। और खास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा का सूबा जो सबसे ज्यादा दहशतगर्दी से मुतासर है, बलूचिस्तान भी है, तो अब वहां पर गवर्नमेंट है तहरीक इंसाफ की, तो उनके साथ चलना है। अब देखें, हाल ही में फैसल वाडा साहब जो ताकतवर हल्कों के करीब समझे जाते हैं, उन्होंने कहा कि सेनेटर एजाज चौधरी के प्रोडक्शन ऑर्डर पर अमल ना होने की वजह मरियम नवाज हैं। पुलिस मरियम नवाज के मातहत है। एस्टैब्लिशमेंट का कोई लेना देना नहीं, सेनेटर फैसल वाडा कह रहे हैं। इसका मतलब यह है कि नजर आ रहा है कि जो बात इमरान खान करते थे कि जी हमें कोई फेवर नहीं चाहिए, एस्टैब्लिशमेंट से न्यूट्रल हो जाए, या ये कहें कि मुदाखलत खत्म हो जाए, हमारे केसेस चल रहे हैं हम उनका सामना करेंगे, लेकिन ये जो मुदाखलत होती है, जजेस को कुछ कहा जा रहा है, फलां हो रहा है, इसको छोड़ दें। अब आप देखें हालिया दिनों में क्या हुआ। 26 नवंबर के सैकड़ों, दर्जनों नहीं, सैकड़ों कारकुनों की रिहाई हुई जो 26 नवंबर को और उसके बाद गिरफ्तार हुए थे। सेनेटर एजाज चौधरी साहब, उनके प्रोडक्शन ऑर्डर जारी होते हैं और उनके प्रोडक्शन ऑर्डर के हवाले से सवालात हुए हैं चेयरमैन सेनेट साबिक वजीर आजम से और यूसुफ रजा गिलानी से, और यूसुफ रजा गिलानी उसका जवाब दे रहे हैं कि जी आप थोड़ा सा इंतजार कर लें, उन पर अमल दरामद हो जाएगा प्रोडक्शन ऑर्डर पर। उन्होंने कहा जी कौन रोक रहा है, सिक्योरिटी एजेंसीज हैं, कौन है? तो उन्होंने कहा कि जी हो जाएगा, उनके आ जाएंगे प्रोडक्शन ऑर्डर,
پر اجاز چودھری صاحب آ جائیں گے. کیا پنجاب حکومت رکاوٹ ہے؟ جی میں کسی کا نام نہیں لے رہا, کسی پر نہیں کہوں گا, بس میں نے کہا کہ اس پر عمل درآمد ہو جائے گا. اسی سیشن میں سر آپ اپنے امپلیمنٹ کروا لیں گے اپنے پروڈکشن آرڈر سے. میں نے تو کہا ہے وہ ہو جائے گا, آپ تھوڑا سا انتظار کریں. تو بار بار کہہ رہے ہیں جی پروڈکشن آرڈر پر عمل درآمد ہو جائے گا. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کی ضمانت پر رہائی بھی ہو سکتی ہے. یہ عمران خان کی بنیادی شرائط تھیں, اور اب یعنی ایک ہو سکتا ہے گڈ ول جسچر کے طور پر یا سیریسنس شو کرنے کے طور پر یہ چیزیں آگے بڑھ رہی ہوں, اور اس میں آپ کو آنے والے دنوں میں عمل درآمد پھر نظر آئے گا. تو ایک تو یہ کہ یعنی آرمی چیف کا پہلے علی امین گنڈا پور کے ساتھ بیٹھنا, اب یہ خبر آنا کہ بیرسٹر گوہر چیئرمین تحریک انصاف سے ان کی ملاقات ہوئی ہے. ہم نے ابھی یہ بات کی, ابھی 24 گھنٹے بھی نہیں گزرے اس خبر کو, کہ آرمی چیف علی امین گنڈا پور ایک ساتھ کیوں بیٹھے, کل کا فیصلہ مؤخر کیوں ہوا, خان کا بڑا مطالبہ منظور, میں نے جو آپ سے عرض کیا ہے یہ باتیں ہم نے کی تھیں کہ بڑا مطالبہ یہ رہائیوں کا وہ اس طرف بڑھا گیا ہے. پھر فیصلہ مؤخر ہونا جو القادر ٹرسٹ کا تھا, کہ جس پر حکومت پوری طرح سے تیاری کیے بیٹھی تھی کہ جی یہ تو اب فیصلہ تو آ رہا ہے اور عمران خان کے خلاف فیصلہ آئے گا. صبح ایک بریک فاسٹ میٹنگ ہوتی ہے شہباز شریف کے اور خواجہ آصف اور عطا تارڑ وغیرہ کے درمیان, انہوں نے پوری تیاری کی ہوئی تھی, لیکن ان کو اتنا بھی نہیں پتا کہ پھر فیصلہ مؤخر ہو گیا. وہ کس لیے ہوا, چیزیں بڑھ رہی تھیں. اس کے بعد ہم نے ملاقات کا بھی دیکھ لیا, بیرسٹر گوہر اور آرمی چیف کی ملاقات. اچھا, اب اس میں یہ تو خبر حیدر شیرازی صاحب نے دی. ایک اور شیرازی صاحب, افتخار شیرازی, وہ ہیں جناب ڈان کے بیورو چیف ہیں. انہوں نے اپنے ویلاگ میں اس کا ذکر کیا تھا اور ہم نے تفصیل سے بات شامل کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان کے لیے ہم پیغام, فوج دامادوں کے ٹولے سے جان چھڑانے کے لیے تیار, قیدی نمبر 804, رویہ بدلیں تو منظر بدل سکتا ہے. یہ انہوں نے بھی حال ہی میں یہ ویلاگ اپلوڈ کیا, اور اس کا ٹائٹل میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے کہ فوج دامادوں کے ٹولے سے جان چھڑانے کے لیے تیار. اس پر ہم نے پھر بات بھی کی تھی تفصیل سے. تو اس میں وہ پوری حقیقت بیان کرتے ہیں کہ جی ایک اہم شخصیت جن کا نام وہ کہتے ہیں میں نہیں بتا سکتا, ان سے ملاقات کے بعد یہ بات سامنے آئی. وہ کہتے ہیں جی اس حکومت نے تو ہمارے لیے یہ کام کھڑا کر دیا کہ جیسے یہ دمادوں کا ٹولہ ہے, اور یہ سمجھتے ہیں کہ جی چلو جی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ کچھ کرے گی اپنی بیٹی کے لیے تو ہمیں بھی فائدہ ہو جائے گا. تو سارا کچھ یہ فوج پر ڈال رہے ہیں, اسٹیبلشمنٹ پر ڈال رہے ہیں, خود کچھ نہیں کر رہے. تو اب یہ نہیں ہو سکتا, اور ایک سیز فائر ہونا ہے, چیزیں آگے بڑھنی چاہیے, اور اگر دوسری طرف سے کچھ مثبت پیش رفت ہوتی ہے تو اس کے بعد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جس میں یہ ہے کہ تھوڑا حکومت کو آپ جو مرضی کرتے رہیں, دوسری طرف نہ جائیں, اور اس میں کچھ لکھ کر بھی بات ہو جائے, اور گارنٹرز وہ آ جائیں جن کو دونوں طرف سے مانا جائے, تحریک انصاف کی طرف سے بھی, اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی. تو یہ ہو سکتا ہے کہ جن کو لوگوں نے ووٹ دیے تھے نظام کے اندر رہتے ہوئے سیز فائر کر کے, تو چیزیں پھر اس طرف لے جائی جائیں. اب بات یہ ہو رہی ہے جس پر 60% عمل درآمد ہو چکا ہے, 40% رہ گیا ہے. 40% میں کیا ہے کہ جی جلسے کس طرح سے ہوں گے, نئے الیکشنز کب تک ہو سکتے ہیں, اور پھر حکومت کے خلاف تو کلیئر آپ جا سکتے ہیں, آزاد بھی آپ ہوں گے, لیکن کس حد تک موجودہ نظام کے خلاف جانا ہے, یا بالکل اس حکومت کو گرا سکتے ہیں, نہیں گرا سکتے, اور لانگ مارچ کا معاملہ, تو یا پھر ہو سکتا ہے کہ الیکشن مانگے جا رہے ہوں کہ پھر الیکشن کی کوئی ڈیٹ فکس کر دیں. تو یہاں چیزیں ابھی تک چل رہی ہیں, اور لگتا ہے کہ اس میں پھر بڑی پیش رفت ہوگی. تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ تبدیلی آ نہیں رہی, تبدیلی آ گئی ہے, اور اسی لیے اب یہ سب ملاقاتیں ہو رہی ہیں اور چیزیں آگے بڑھ رہی ہیں. آنے والے دنوں میں آپ کو اس حوالے سے اور بہت سی بڑی خبریں ملیں گی, بڑی پیش ملے گی. اور ابھی تو 17 جنوری آنی ہے, 17 جنوری ابھی آنی ہے, آپ اس پر بھی دائرہ لگا لیجئے, اس دن بھی آپ کو بہت بڑی خبریں ملیں گی. تو اب جو دھارا ہے وہ دوسری طرف اب بہہ رہا ہے, تو چیزیں اب دوسری طرف جا رہی ہیں. حکومت اب ان معاملات کو خراب کرنے کی کوشش کر سکتی ہے, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ اس میں کامیاب ہو سکے گی, کیونکہ اس نے تو توپوں کا رخ رکھنا ہے تحریک انصاف کی طرف. اس نے کوشش کرنی ہے کہ کس طرح سے دوبارہ بلڈ کیا جا سکے 9 مئی کو, اور اس طرح کی باتیں کی جا سکیں. جس طرح رانا ثناء اللہ صاحب بڑے سینئر سیاستدان ہیں, وہ امبیرس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس ساری صورتحال کو, اسٹیبلشمنٹ کو, کہ جی دیکھیں ہمارے پاس تو اختیار ہی نہیں ہے. میاں جبل لطیف آپ دیکھیں نا, عرصے سے یہ چیز بنا رہے تھے, عمران خان لاڈلا ہے, اب یہ اس طرف جانے کی کوشش کریں گے, اور یہ کہ جی دیکھیں ہمیں تو حکومت دی گئی تھی, فلاں تھا, یہ تھا, ہمیں تو مینڈیٹ نہیں تھا, ہم نے تو یہ کیا, ملک کی خاطر فلاں کیا. تو یہ باتیں کرنا کہ جی ہمارے پاس جتنا مینڈیٹ ہے, یا رانا ثناء اللہ کے بقول کے ہمارے پاس جتنا اختیار ہے, ہمیں اتنی بات کریں ہم سے, ہم تو بے بس ہیں, ہمارے پاس تو اختیار ہی نہیں ہے, ہماری کیا اوقات ہے, ہم تو کچھ بھی نہیں ہیں. تو یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ جی جو کچھ کیا اسٹیبلشمنٹ نے کیا, ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, ہم نے تو کچھ کیا ہی نہیں. لیکن لوگ اس چیز کو اب نہیں لیں گے,
وہ جو ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ تھا اب دوبارہ نہیں چل سکتا. جو کچھ میاں نواز شریف صاحب نے ڈیل کر لی, جس طرح سے الیکشنز میں پھر آئے, ہارنے کے باوجود جو کچھ کیا, تو اب وہ بات نہیں گلنی, دال نہیں گلنی. تو یہ جو ڈیولپمنٹس ہیں اسٹیبلشمنٹ اور تحریک انصاف کے درمیان, یہ لگتا ہے کہ اب آگے چیزیں بڑھیں گی اور 20 جنوری سے پہلے ہی کوئی بڑی خبر آ سکتی ہے. ویسے یہی بہت بڑی خبر ہے جو حیدر شیرازی نے دی ہے ملاقات کی. تو اب دیکھتے ہیں کہ اس پر بیرسٹر گوہر صاحب کیا جواب دیتے ہیں, کیا باتیں سامنے آتی ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.